जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नजर अब्बास लंदन से। सर, कहा जाता है कि जब तक अपने पे ना गुजरे ना कुछ पता नहीं चलता इंसान को क्या हो रहा है। इसी तरह के कुछ हालात पाकिस्तान में थे। हम पंजाब में रहने वालों को पता नहीं चल रहा था कि केपीके में क्या हो रहा है, बलूचिस्तान में क्या हो रहा है। लोग मिसिंग पर्सन का मामला आम थे, केस चलते रहे। जो हुकूमत आई उसने आगे बात बढ़ा दी, जो हुकूमत आई उसने आगे बात बढ़ा दी, चलता रहा। अब पहली दफा इस तरह हुआ कि इस्लामाबाद में एक कत्लेआम हुआ। 26 तारीख को कत्लेआम किया गया लोगों का, और लोग लोग बहुत सारे गायब हैं। 25 से 30 लोग जो हैं वो कहा जा रहा है कि गायब है। कुछ लोग ज्यादा तादाद ही बता रहे हैं, लेकिन मिसिंग आदमी है, बहुत सारे लोग मिसिंग हैं। तो अब वो उस दर्द का, उस एहसास का अब हमें पंजाब में फील हो रहा है, हम यहाँ पे महसूस हो रहा है कि ये जो मिसिंग पर्सन वाला मामला है, ये बहुत ही तकलीफ दे है। किसी फैमिली के जब कोई इंसान दुनिया से चला जाता, दफना के उसको सुकून आ जाता, लेकिन ये मिसिंग जब हो जाता बंदा जिसका पता ही नहीं है कि वो कहाँ है, वो उसको उसको बयान करना बड़ा मुश्किल है। मेरी मुलाकात इस यहाँ पे इस चीज़ का मुझे उस वक्त ज़्यादा एहसास हुआ जब मेरी मुलाकात हुई एक दोस्त से, जिनके एक अजीज, क्योंकि मैं उनका जिक्र करूंगा या उनका इलाके का जिक्र करूंगा तो बहुत सारे लोग जो सुनेंगे उनको पता लग जाए। मैं वो उस तरफ जाना नहीं चाहता उनकी शनाख्त के मामले में। तो पाकिस्तान के एक बड़े ही खास पॉलिटिशियन, पीपल्स पार्टी के दौर में जिया हक ने उनके अजीज को उठवा लिया, जिनका आज तक नहीं पता चल सका। और उनकी बहनें जो कि हयात हैं, वो आज भी उसी उनको याद करके रोती हैं। इतना अरसा गुजरने के बावजूद उनको उनकी याद उनके दिमाग से नहीं गई, ना उनको डेड बॉडी मिली, ना उनको कभी पता लगा कि कहाँ है कहाँ नहीं है। अब उन्होंने देखना भालना भी पूछना भी छोड़ दिया लोगों से। एक टाइम पे उनको आके पता लगा कि वो कहाँ थे। बड़ा लॉन्ग स्टोरी, एक अलग स्टोरी है। बात मैं ये कर रहा हूँ कि जी मिसिंग पर्सन वाला मामला है। जब महरंग बलोच जो है, एक बच्ची की अगर आप वीडियोस देखें, वो चीखती चीखती रोती रोती जब उसके बाप को उठा लिया गया, रोती रोती वो बड़ी होगी। आज उसके साथ एक कारवान है, उसके साथ लाखों लोगों का मजमा है, उसके साथ हजारों लोग हैं, लाखों लोग हैं उसके साथ, जो क्या मांग रहे हैं? सिर्फ ये मांग रहे हैं कि हमारे बंदे हमें वापस कर दें। पाकिस्तान के अंदर ये जो है, ये बर्बरियत जो है, इसका खात्मा बड़ा जरूरी है। हमें एक टाइम लगता था कि शायद कोई ठीक कर रही है, फौज कुछ ठीक कर रही है, लेकिन अब आके एहसास हो रहा है कि जब ये पंजाब में बात आई, हमारे अपने सरों पे जब तक ये बात जब पहुंची, तो हमें अंदाजा हुआ है कि महरंग बलोच का दुख क्या है, महरंग बलोच के साथ लोग चलने वाले लोगों का दुख क्या है। ये बात कह देना कि वो दुश्मन है, मुल्क दुश्मनान है, ये बड़ा आसान काम है। आज मैं एक ब्रॉड पे बैठा हुआ था, टिकटॉक के ऊपर अपनी ब्रॉड मैंने ऑन की। वहां पे एक साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की। वो सवाल किया, पठान थे, उनकी उर्दू इतनी क्लियर नहीं थी, लेकिन उन्होंने कुछ बातें जो की, कुछ मुझसे पूछी, कुछ अपनी बताई। उसमें एक बात जो उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट की वो ये थी कि ये सारे दहशतगर्द पाकिस्तान क्यों आ जाते हैं? क्या अफगानिस्तान का सिर्फ पाकिस्तान का बॉर्डर लगता है? ईरान नहीं लगता? कजाकिस्तान वगैरह रशियन जो स्टेट्स हैं वो नहीं लगती? सब लगती हैं। वहां नहीं जाते ये सारे दहशतगर्द, ये पाकिस्तान की तरफ क्यों दहशतगर्द आए थे? और उस वक्त आ जाते जब पाकिस्तान की बहुत बड़ी बॉर्डर लाइन है, जो कि हमने कैमरे लगा के सिक्योर फेंसिंग करके सारा कुछ सिक्योर कर लिया है। फौज हमारे पास है, आर्मी हमारे पास है, मिलिट्री हमारे पास है, सारा कुछ हमारे पास है। फिर वो हमारे घर के अंदर घुस आते हैं, वो सवात तक आ जाते हैं, पिशावर तक पहुंच जाते हैं, और किसी को पता नहीं चलता। लेकिन उनको ये पता चल जाता है कि पीटीआई का बंदा कहाँ पे है। देखें, ये जो चीजें हैं वो इस चीज की इंडिकेशन कर रही हैं कि हमें ये जो मिसिंग पर्सन वाला मामला है, ये एक फ्रॉड है जो पाकिस्तान के साथ खेला जा रहा है। जो बंदा अच्छा ही लगता है, जो इनके ऊपर क्वेश्चन करता है, जो बात करता है, उसको उठा लेते हैं। अब हमें कन्फर्म हो गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ भी जुल्म ज्यादती हुई है, जो कुछ भी इतने अरसे में हुआ, वो इस चीज को साबित करता है कि केपीके में और बलोचिस्तान में जो कुछ भी हुआ, उसका 90% जो है वो ज्यादती पे मबनी है। वो सिर्फ अपने मजाज या उनका जो वो चाहते हैं, उनकी तबीयत के खिलाफ जो बात होती है, उसको वो दहशत गर्दी का नाम दे देते हैं। और इस बात को जितना कंडेम किया कुछ जाए उतना कम है। और हमारी पीटीआई की लोगों की पाकिस्तान, मैं जाती तौर पे वी स्टैंड विद महरंग बलोच। एक बच्ची मासूम के साथ हम खड़े होते हैं, हम उनसे माजरत करते हैं कि हमें नहीं पता लगा, हम उनसे माफी मांगते हैं कि इतने सालों तक हमें नहीं पता चला कि हम आप लोगों के साथ क्या जुल्म हो रहा है, क्या ज्यादती हो रही है, किस अजाब कर्ब और मुसीबत से आप लोग गुजरे, हमें उसका एहसास नहीं था। हमें उसकी माफी मांगनी चाहिए। अच्छा जी, आगे दूसरी बात ये अब हुई है जी कि इद्दत का केस दोबारा से खोल दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो होना तो होना, इमरान खान के साथ जो होना, मुझे तो समझ नहीं आ रही कि इनको उस गवर्नमेंट को क्या हो गया। ये उनके साथ ज्यादती करते करते कालक की एक बड़ा पॉलिश की बड़ी डब्बी, उसमें से कालक निकाल के एक तरफ पॉलिश करते, दूसरा अपने मुंह पर मार लेते हैं। ये पॉलिश तो कर ही रहे थे, बूटों की पॉलिश तो कर ही रहे थे। अब ये वो पॉलिश उठा के दोबारा से मुंह मलने पे, इनका मुंह जब उसकी साफ हुआ है थोड़ा सा, इन्होंने फिर अपना मुंह मल लिया। अब ये अपना मुंह मलने के लिए फिर तैयार है, और साथ में मौलवी भी उन्होंने इकट्ठे कर लिए कि जो अपने इनके मुंह के ऊपर ये लगाएंगे कालक, और अपने भी लगाएंगे।
یعنی بغیر ضلالت کی انتہا ہے، یہ ڈسٹریکٹ کرنے کی کوشش کی ہے. یہ جو عاصم منیر اور ایجنڈا جنہوں نے یہ کیس کھولنے کی کوشش کی ہے، اگر وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے قاتلوں، جو ان کے بندے مرے ہیں، جو اپنے قتل و غارت گری کی ہے، اس سے پیچھے ہٹ جائیں گے، یہ ایسی کوئی صورتحال بن جائے گی، ایسا ہونے والا نہیں ہے. اف عاصم منیر از تھنکنگ کہ وہ بڑی لمبی جنگ لڑ رہے گا، سر آپ 4 5 سال 6 سال تک آپ ہیں، اس کے بعد آپ کی جو یہ ختم ہو جائے گی آپ کی ٹرم، اس کے بعد آپ کتنی بھی ایکسٹینشن لے لیں، بہرحال آپ نے جانا، ریٹائر ہو کے جانا ہے. ہم لوگوں نے سیولینز نے اس پاکستان کو چلانا، اور ہم لوگوں نے ہی اس پاکستان میں بیٹھنا ہے، اور آپ کے ساتھ جو ہونے والی ہے وہ آپ کو اندازہ بھی نہیں. آپ کے بچے بھی آپ کا نام لیتے ہوئے ڈریں گے، کوئی بتاتے ہوئے ڈریں گے کہ یہ ہمارا بزرگ تھا ہماری فیملی کا. تو یہ ہونے والا. تو یہ جو عدت کا کیس ہے اس کی ابھی دیکھے کیا ہوتا ہے، لیکن یہ بہت ہی دکھ اور افسوس کا مقام. میرا خیال ہے کہ علماء کو اٹھنا چاہیے، مولوی حضرات کو، عالم حضرات کو اٹھنا چاہیے. مولویوں کو تو خیر کہ میں کیا کہوں، عالم اور مولوی از ڈیفیکلٹ ایکسپلین، میں اس میں نہیں جانا چاہتا. اچھا دوسری چیز امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ خان صاحب کا جو ٹویٹ آیا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. خان صاحب نے اپنے ٹویٹ میں ایک اپیل کی، اور یہ بڑی امپورٹنٹ اپیل ہے. 2 باتیں مجھے جو ہے نا اس میں بہت امپورٹنٹ کی ہیں خان صاحب نے. ایک تو خان صاحب نے 8 فروری کو پوری دنیا میں کال دی ہے. پوری دنیا مینز پوری دنیا، ہول ورلڈ. پاکستان کے لیے کال نہیں ہے صرف یہ، اور پوری دنیا کے لیے کال ہے، کیونکہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی ڈکیتی وہ پاکستان میں ہوئی ہے، واردات پاکستان میں ہوئی ہے. وہ واردات یہ ہوئی ہے کہ 1971 کے بعد دوسری دفعہ یہ واردات ہوئی ہے کہ پاکستانی عوام کا ووٹ چوری کیا گیا. پاکستان لوگوں نے جہاں سے ڈالا وہ ووٹ چوری کیا. اگر پاکستان کے ووٹ کی چوری، امانت میں خیانت کرنے والا عاصم منیر یہ جو ہے یہ تھا، یہ انوالو ہے. یہ یحییٰ خان پارٹ 2 جو ہے یہ انوالو ہے اس کے اندر. یحییٰ خان پارٹ 2 جو ہے وہ اس کو احتجاج کے لیے تمام لوگوں نے پوری دنیا میں نکلنا ہے اس کے لیے احتجاج کرنے کے لیے. سو ہم بھی 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ پہ صاحب لندن والے وہاں پہنچیں گے. باقی جس طرح پروگرام ترتیب دے گا اس کو دیکھا جائے گا. دوسری بات جو خان صاحب نے کی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. وہ نے کہا کہ ریمیٹنس بند کرنے کی مہم کو جاری رکھا جائے. اس بات کو ہائیڈ لائٹ کرنے کی ضرورت ہے. مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے کہ پاکستان تحریک یا پی ٹی آئی کے آفیشیل جو ہیں، جو ویب سائٹس ہیں، جو ان کے جو گروپ ہیں، جو فیس بک ہے، جو ٹویٹر ہے، وہاں سے اس بات کو آگے نہیں بڑھایا جا رہا. ریمیٹنس کو، اسٹاپ ریمیٹنس کی بات کو آگے نہیں بڑھایا جا رہا، اس کو شد و مد سے نہیں کہا جا رہا. یہ میری بڑی یہ امپورٹنٹ چیز ہے جو میں شدت سے فیل کر رہا ہوں کہ یہاں پہ مسنگ ہے. پاکستان تحریک انصاف جو سوشل میڈیا ہے وہاں پہ یہ چیز مسنگ ہے کہ نو ریمیٹنس کی بات نہیں ہو رہی ہے. اگر ریمیٹنس کی بات اگر آپ اس طرح چھپائیں گے، خان صاحب کی بات کو آگے نہیں بڑھا سکتے، ان کو ریپیٹ نہیں کر سکتے، اس بات کو ہم آگے لے کے نہیں چل سکتے، تو پھر میرا خیال ہے وہی ہونا چاہیے جس طرح علی مین گنڈا پور کو ایک سائڈ پہ کر کے جنید خان صاحب کو لے کے آئے خان صاحب. تو یہ 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. اب ہمیں آنے والے ٹائم میں جو ہے نا وہ اس کے اوپر کام کرنا. اور ایک اور چیز آج میرے سے جو ایک دوست نے بات کی، اس نے کہا جب تک عاصم منیر اس گورنمنٹ میں بیٹھا ہے اس وقت کچھ ٹھیک ہونے والا نہیں ہے. یہ بھی کسی حد تک ان کی امپورٹنٹ بات ہے. بات یہ ہے اگر عاصم منیر کو عقل نہیں آتی، اگر اس کو سوچ اور سمجھنے کا اس کا حساب کتاب نہیں بن رہا کہ وہ سوچ سکتا ہے، یا اس کا برین اس طرح ڈیزائن نہیں ہے کہ اس میں سوچ سکے، یا وہ ایک ایسے دماغ کا مالک ہے جو سٹنٹڈ گروتھ کی وجہ سے اس کا دماغ جو وہ معوف ہے اور وہ اپنی ضد کے اوپر اڑا ہوا ہے، تو میرا خیال عاصم منیر صاحب کو بہتر یہی ہے کہ وہ اب ریزائن کریں. اگر وہ بہتری کی طرف نہیں جا سکتے تو وہ کم از کم اتنا اس ملک کے اوپر احسان کر سکتے ہیں کہ جو 4 سال کے بعد ریٹائر ہونا ہے اور ذلت اٹھانی ہے وہ استعفیٰ دیں اور اپنے گھر جا کے بیٹھیں، تاکہ آنے والے جو لوگ ہیں اس ملک کو کس طرف لے کے چلیں. بات صرف اتنی سی کہ عمران خان کو جھکانا ہے. بات صرف اتنی سی کہ عمران خان ہماری بات مان لے 4 دن کے لیے، یہ قومی حکومت مان لے یا ایک ملی جلی حکومت. یہ قومی حکومت ویسے بائی دا وے آلریڈی ہے نا، یہ آپ کے پاس قومی حکومت ہی، اور کیا ہے؟ صرف پی ٹی آئی باہر ہے تو کوئی بات نہیں. آپ نے قومی حکومت 2 دفعہ چلائی ہے. ایک دفعہ آپ نے وہ جب حکومت خاصہ بھی کرائی اس وقت بھی آپ نے ساری جماعتیں ایک دفعہ اکٹھی تھی، اب پھر آپ ایک دفعہ آپ اکٹھے، اور ملک آپ سے چل نہیں رہا. دیکھیں یہ ملک نہیں چلے گا، یہ ملک اس طرح نہیں چلے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ظلم کا قانون نہیں، ظلم کا نظام نہیں چل سکتا، یہ ظلم کا نظام ہے. تو عاصم منیر صاحب کو میرا خیال اب ریزائن کر دینا چاہیے. اس سے اچھی آپشن ان کے پاس اور کوئی ہو نہیں سکتی. جا کے دبئی میں، فرانس میں، جرمنی میں، جہاں کی بھی ان کو گھر ملتا ہے جا کے رہیں. اس سے اچھی میرا خیال ہے جو ہے نا وہ آپشن عاصم منیر کے پاس اور کوئی نہیں ہے، اور پاکستان آرمی کے پاس بھی اور کوئی نہیں ہے. پاکستان ایز اے ادارہ، پاکستان آرمی ایز اے ادارہ اگر اس نے اپنا سروائیو کرنا ہے، اور اس کے جرنیلوں نے، اس کے کور کمانڈرز میں اگر ذرا سی بھی انسانیت ہے، اس بندے کو جا کے سمجھایا کہ بھائی جان آپ کریں ریزائن، آپ جائیں دیم انجم کے ساتھ دبئی میں جا کے بیٹھیں،
باقی ہم دیکھ لیں گے پاکستان کو. اگر آپ نے یہی کچھ کرنا ہے، پاکستان اس طرح نہیں چل سکے گا. آپ کو اس کے اندر کچھ تبدیلیاں کرنی پڑیں گی. ان تبدیلیوں میں سے اگر میجر تبدیلی اگر آپ یہ کر دیں کہ عاصم منیر صاحب ریزائن کریں تو بڑا بہتر، بڑا آسان ہوگا پاکستان کے اوپر. اور اگر باقی چیزیں آپ کے سامنے ہیں تو اجازت لینے سے پہلے میں ریپیٹ کروں گا دو چیزیں. ایک تو یہ کہ 8 فروری کے احتجاج پوری دنیا میں ہو رہا ہے، جہاں جہاں بھی آپ کے علاقوں میں احتجاج ہو رہا ہے وہاں پہ پہنچیں. اور ریمیڈنس کی بات، ریمیڈنس جو ہے اس کو کنٹرول کر کے رکھیں، اس کو ابھی روکیں، ابھی 2-3 مہینے ابھی اور روکیں. اس سے آپ کو ہیلپ آؤٹ ہوگی، پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان کو ہیلپ آؤٹ ہوگی، آپ کی آزادی کی تحریک میں آپ کے کام آئے گی. مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.